Assalamu alaikum. I am Dr. Abdul Halim. I am consultant psychiatrist at Brightway Clinic. आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे वो बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, स्ट्रेस एंड इट्स मैनेजमेंट। जैसा कि आपको पता है कि हम लाइफ में अलाइव हैं, ज़िंदा हैं, तो हमारी ज़िंदगी में स्ट्रेस किसी न किसी सूरत में आता रहेगा। अगर हम चाहेंगे कि स्ट्रेस हमारी लाइफ में ना हो तो इट मीन्स वी आर डेड, वी आर नॉट अलाइव। ज़िंदगी में जब आप हैं तो आपको किसी न किसी सूरत में स्ट्रेस का सामना करना होगा। स्ट्रेस का होना इट्स नॉट अ प्रॉब्लम। हाउ वी मैनेज स्ट्रेस, दैट्स द बेसिक थिंग, दैट्स द बेसिक कंसर्न। क्योंकि स्ट्रेस को मोस्ट ऑफ द पीपल सही तरीके से मैनेज नहीं कर पाते, इसलिए फिर मेंटली डिस्टर्ब हो जाते हैं। और जब स्ट्रेस को सही इंसान मैनेज नहीं कर पाएगा तो अपने रोज़मर्रा के काम सही तरीके से नहीं कर पाएगा। क्योंकि जब हम स्ट्रेस्ड होंगे तो हम ज़िंदगी में कोई भी चीज़ अच्छे तरीके से नहीं कर पाएंगे, कोई रिलेशनशिप अच्छा नहीं चला पाएंगे, कोई जॉब सही नहीं कर पाएंगे, पढ़ाई सही नहीं कर पाएंगे। जितने भी लाइफ के स्फेयर्स हैं, पैरामीटर्स हैं, उसमें सही हम परफॉर्म नहीं कर पाएंगे जब तक हम स्ट्रेस का सही तरीके से हेल्दी वे में इसको मैनेज नहीं कर पाते। बहुत ज़रूरी है कि स्ट्रेस को सही तरीके से मैनेज करें हम। स्ट्रेस दो किस्म की सूरत में हो सकते हैं। एक तो एक्सटर्नल स्ट्रेस होता है जो ज़िंदगी में किसी न किसी सूरत में हमें मिलते हैं। जैसे हम घर से बाहर निकले हैं, ट्रैफिक जैम है, स्ट्रेस है। जॉब पे सही टाइम पे नहीं पहुंच पा रहे, स्ट्रेस है। या कोई लाइफ में कोई चेंजेस आ गई, बच्चा पैदा हो गया, शादी हो गई, ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, कोई बात आपकी नहीं मान रहा, बच्चे बात नहीं मान रहे, या पेरेंट्स आपकी नहीं सुन रहे, मतलब किसी न किसी वे में आपकी बात नहीं मानी जा रही, या आप जो चाह रहे हैं, एक्सपेक्ट कर रहे हैं, वो नहीं हो रहा, तो आपको स्ट्रेस होगा इस चीज़ का। एक तो ये होता है जो बाहर हो, जिस तरह आप हेल्दी नहीं है, बीमारी आ गई है, या कोई करीबी रिश्तेदार आपका सही अच्छा फील नहीं कर रहा या गुजर गया है ज़िंदगी से, तो आपको स्ट्रेस होगा। ये एक्सटर्नल स्ट्रेस हैं। जो एक्सटर्नल स्ट्रेस होता है वो एक इवेंट होता है, वो ख़त्म हो जाता है स्ट्रेस। जैसे फ्यूचर में अगर फ़र्ज़ करें कोई एग्ज़ाम है तो आप सोच रहे हैं इसको, अपने दिमाग में सोच रहे हैं, लेकिन इवेंट नहीं आया। इवेंट जब आएगा वो स्मॉलर ड्यूरेशन का होगा, स्मॉल टाइम पीरियड में, उसमें इतना स्ट्रेस भी नहीं होता, बंदा फील नहीं करता। जो स्ट्रेस हम अपने माइंड में लेके इंटरनल स्ट्रेस उसको ड्रामा चलाते हैं, जो एक्सटर्नल स्ट्रेस है, वो बहुत ख़तरनाक है। क्योंकि वो तो ज़ाहिर है अपने माइंड को तो हम निकाल नहीं सकते ना, वो हर वक्त हमारे साथ है। हर एक चीज़ को हम सोच के अपनी जहनी सेहत ख़राब कर देते हैं। जहनी सेहत जब हमारी ख़राब होती है तो हम कोई भी काम दुनिया का सही तरीके से नहीं कर पाते। वजह यह है कि ओवर थिंकिंग, कोई इवेंट हो गया उसको हम सोच रहे हैं, किसी ने हमारी बात नहीं मानी उसको दिमाग में सवार कर रहे हैं, या किसी ने हमें कुछ कह दिया हम उसको दिमाग में सवार कर रहे हैं, या बॉस ने कुछ कह दिया हम अपने दिमाग में सवार कर रहे हैं। तो ये जो हम दिमाग में सवार कर रहे हैं, ये हम खुद सवार कर रहे हैं बेसिकली। जो बाहर वाला स्ट्रेस है वो इतना नहीं है, वो हम उसको लेके अपने दिमाग में हर वक्त चलाते हैं, ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, वो हमें बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करता है। तो ज़रूरत इस बात की है कि इस चीज़ को हम समझें पहले कि हो क्या रहा है हमारे साथ, हम क्यों सही तरीके से चीज़ें परफॉर्म नहीं कर पा रहे, हम क्या अलामात महसूस कर रहे हैं। क्योंकि स्ट्रेस के मुख्तलिफ़ किस्म के अलामात आ सकते हैं, उसमें मैं कुछ आपको बता देता हूँ। स्ट्रेस में इंसान को जिस्मानी भी अलामात आ सकते हैं, जिसमें पेट ख़राब हो सकता है, दिल की धड़कन तेज़ हो सकती है, पसीना ज़्यादा आ सकता है, मुंह में खुश्की आ सकती है, जिस्म में थकावट, सर में दर्द या पट्टे खींच सकते हैं, या इंसान को खौफ आ सकता है, वरी परेशानी हर वक्त जहन में हो सकती है, नींद डिस्टर्ब हो सकती है, भूख में तब्दीली आ सकती है। कोई भी अलामात स्ट्रेस में आ सकते हैं। अगर ज़्यादा टाइम के लिए स्ट्रेस के अलामात आएँ, अगर आपकी ज़िंदगी डिस्टर्ब हो रही है, तो आपको चाहिए कि आप साइकियाट्रिस्ट हेल्प लें, साइकोलॉजिकल हेल्प लें, ताकि उस चीज़ से आप जल्दी निकलें। क्योंकि इस चीज़ से आप जब तक नहीं निकलेंगे तो चीज़ें आपकी डिस्टर्ब रहेंगी, आपकी लाइफ डिस्टर्ब रहेगी। अब आजकल मसला ये है कि हम साइकियाट्रिस्ट के पास जाना पसंद नहीं करते। वजह यह है कि हम इनको बीमारियां समझते ही नहीं हैं, कि स्ट्रेस प्रॉब्लम ही नहीं है, इसको हम प्रॉब्लम ही नहीं समझे। असल में मैं कहता हूँ कि सबसे जो बड़ा मसला है ह्यूमैनिटी का, वो स्ट्रेस है।
سائیکولوجیکل پرابلمس ہیں، کیونکہ سائیکولوجیکل سائیکیٹرک ایسے پرابلمس ہیں وہ صرف آپ ڈسٹرب نہیں ہوتے، پورا خاندان ڈسٹرب ہو جاتا ہے، پورا سرکل ڈسٹرب ہو جاتا ہے جب آپ مینٹلی ڈسٹرب ہوتے ہو. آپ کسی کے ساتھ اچھا ریلیشن شپ نہیں کر سکتے، آپ چیزیں اپنے اچھے طریقے سے پرفارم نہیں کر سکتے، آپ کو بہت زیادہ غصہ آئے گا، چڑچڑاپن ہوگی طبیعت میں. تو یہ چیزیں آپ کا پوری سوسائٹی ڈسٹرب ہوتی ہے، کیونکہ سائیکیٹرک پرابلمس ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے، جو اسٹریس ہے اس کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر اس میں ہم مینیج نہیں کر پاتے تو ہمیں یہ چیزیں ٹیکنیک سیکھنی چاہیے کہ اسٹریس کو مینیج کیسے کر سکتے ہیں ہم. اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ اسٹریس کو مینیج کرنے کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں. فرسٹ آف آل تو جو پرابلم ہے جس کی وجہ سے آپ کو اسٹریس ہو رہا ہے، تو اس کو سمجھیں، ریکگنائز کریں، اس کو سالو کرنے کی کوشش کریں، سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے، کوشش اپنی پوری کریں، کسی سے مشورہ کر لیں. اگر خود آپ نہیں کر پاتے وینٹ آؤٹ کریں، کسی سے شیئر کریں، دوست کے ساتھ، ایسے دوست کے ساتھ جو آپ کو انکریج کرے، جو آپ کی بات سمجھے. ایسے لوگوں کے ساتھ بالکل شیئر نہیں کرنا جو آپ کو ڈسکریج کریں، آپ کو اور اسٹریس دیں. تو بجائے کہ آپ ٹاکسک لوگوں کے ساتھ اس چیز کو شیئر کریں، ان کو اچھے لوگوں کے ساتھ شیئر کریں، وینٹ آؤٹ کریں. اس سے آپ کا اسٹریس آٹومیٹکلی کم ہو جائے گا. اس اسٹریس کو لکھیں، اس کے لیے اپنے برین کو یوز کریں، اس کو کیسے سالو کر سکتے ہیں. اس کو سالو کریں گے تو چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. اس کے علاوہ آپ فزیکل ایکسرسائز اپنی ریگولر رکھیں. فزیکل ایکسرسائز سے کیا ہوتا ہے کہ آپ ایک تو جسمانی طور پہ فٹ رہتے ہو، آپ فزیکلی ہیلدی رہتے ہو، اور ساتھ میں فزیکل ایکسرسائز کے دوران آپ کے انڈورفنس ریلیز ہوتے ہیں جو آپ کو مینٹلی ہیلدی رکھتے ہیں اور آپ کو اسٹریس کو مینیج کرنے میں ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں. فزیکل ایکسرسائز کے علاوہ آپ ویسے ہی نیچر کو انجوائے کرو. گھر میں بندہ بیٹھ کے تنگ ہو جاتا ہے، بور ہو جاتا ہے، ذہنی کیفیت اس طرح سے اچھی نہیں رہتی. اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آؤٹنگ میں جاؤ، آپ گرینری میں جاؤ، پارک میں جاؤ، نیچرل انوائرمنٹ کو انجوائے کرو، گرینری کو انجوائے کرو، سن لائٹ کو انجوائے کرو، فریش ایئر کو انجوائے کرو، اور بی ان دا پریزنٹ. یہ نہ ہو کہ آپ گھر سے باہر جا رہے ہو اسٹریس کو مینیج کرنے کے لیے، اپنے آپ کو ریلیکس کرنے کے لیے، لیکن وہاں پہ بھی آپ ساری جو سوچیں ہیں اپنے دماغ کی لے کے گئے ہو. سوچ پاسٹ رہے ہو یا فیوچر کو رہے ہو، کیا ہوگا، میں فیل تو نہیں ہو جاؤں گا، کچھ برا تو نہیں ہو جائے گا. تو فائدہ پھر اس چیز کا نہیں ہوگا. اس چیز سے اگر آپ نے فزیکل ایکسرسائز سے، آؤٹنگ سے فائدہ لینا ہے تو اپنے سوچوں کو گھر میں چھوڑ جائیں، یا سوچوں کو اپنے دماغ کے اوپر سوار نہ کریں. اپنا ریلیکس رہیں، بس انوائرمنٹ کو انجوائے کریں، سائلنس کو انجوائے کریں، گرینری کو، جو بھی چیزیں ہیں آپ کے ارد گرد اس کو انجوائے کریں. اس کے علاوہ آپ صحیح طریقے سے جو اپنے کام ہے ٹائملی کر لیا کریں، کیونکہ اس کو پوسٹ پون کرنے سے کام کو اسٹریس اور بڑھتا ہے. ٹائم مینیج نہیں ہوتا تو اسٹریس اور بڑھتا ہے. ٹائم کو صحیح طریقے سے مینیج کریں، جو کام ہے اس کو ٹائملی سارٹ آؤٹ کر لیں. اور وینٹ کرنا، لکھنا پیج کے اوپر بڑا اچھا طریقہ ہے اسٹریس کو مینیج کرنے کا. بندہ ریلیکس رہتا ہے وینٹ آؤٹ سے. اور ساتھ میں میڈیٹیٹ کیا کریں اگر آپ کو ٹائم ہے. کہ اصل بات یہ ہے کہ ہمیں جو اسٹریس ہے اس سے اتنی پریشانی نہیں ہوتی جو ہم اپنے دماغ کے اوپر سوار کرتے ہیں، اس چیز کو سوچتے ہیں بہت زیادہ. کیونکہ سوچیں تو انسان کو آتی ہیں، بہت زیادہ آتی ہیں. تو سوچوں سے ظاہر ایموشنز بھی ہوتے ہیں، جذبات بھی آتے ہیں. تو ان سوچوں کو اگر ہم روک لیں گے کچھ ٹائم کے لیے، 15 سے 20 منٹ 2 سے 3 دفعہ دن میں، جیسے آپ عبادت کے دوران کوئی ذکر کر رہے ہیں، کوئی ایسا ٹائم ہو جو میڈیٹیٹ کر رہے ہیں آپ، اس میں صرف وہ یور ٹائم ہو، آپ کا ٹائم ہو. ٹھیک ہے، تو آپ اچھے طریقے سے اپنے آپ کو ریلیکس رکھو، اپنی جو ہے فزیکلی ریلیکس رکھو. فزیکل ریلیکسیشن کے ساتھ ڈیپ بریتھنگ ایکسرسائزز کرو. ڈیپ بریتھنگ ایکسرسائز سے آپ ریلیکس فیل کرو گے. اور مختلف ایکسرسائز ہیں جو میڈیٹیشن کے ایکسرسائز ہیں، اس کو آپ اگر کرو گے تو چیزیں آپ کی بہتر رہیں گی. اس کے اوپر بھی میری ویڈیو بنی ہوئی ہے، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ڈیپ بریتھنگ ریلیکسیشن ایکسرسائز کے اوپر. ساتھ میں کوئی ایسا بھی ٹائم ہو جس میں صرف آپ پریزنٹ میں رہو. پریزنٹ میں جب آپ رہو گے تو آپ سوچوں سے نکل جاؤ گے. گھر میں ہی ہو تو ایون گھر میں آپ بجائے کہ سوچوں میں جائیں، آپ صرف پریزنٹ مومنٹ کے اوپر فوکس کریں، سائلنس کے اوپر فوکس کریں، گھر میں ارد گرد کی چیزوں کے اوپر فوکس کریں، نہ سوچیں. اس کو کہتے ہیں مائنڈ فلنس. جو چیزیں ہو رہی ہیں ارد گرد اس کے اوپر فوکس کریں، کیونکہ فیوچر والا وقت تو آیا ہی نہیں ہے. اس کو سوچ کے آپ نے کیا اپنے آپ کو پریشان کرنا ہے. جو آئے گا وہ دیکھا جائے گا. باقی جو گزر گیا ہے اس کو تو ایکسیپٹ کر لیں. اس کو ایکسیپٹ کرنے کا کوئی اور طریقہ ہی نہیں ہے، کیونکہ اس کو آپ کو ایکسیپٹ کرنا ہی ہوگا. اس کو سوچنے
سوچ کے اپنے آپ کو صرف پریشانی کرنا ہے. تو بیسٹ وے ہے کہ اپنے آپ کو مائنڈ فل رکھیں, لیو ان دا پریزنٹ مومنٹ, فارگیٹ اباؤٹ دا پاسٹ, فیوچر وریز اس کو